I'm gonna make it.
مجھے بھی ایسے مزہ نہیں آئے گا ایک بار دو منٹ کے لیے اٹھ جائے دو منٹ سارے پیچھے والے بڑے بڑے ان کو نہیں بولوں گا میں دیکھیے پتا کیا ہوتا ہے آپ لوگ شرماتے ہیں ایک دوسرے کو ایسے دیکھتے ہیں یہ والی اٹھی ہوئی تو دیکھنے والی تیری یاد پڑی
Thank you.
موسيقى